अस्सलाम वालेकुम प्यारे भी, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत होंगे। आज आपको मंडी का विजिट कराते हैं और महंगी बकरियाँ भी हैं और सस्ती भी हैं, और वीडियो हमारी पूरी देखें और इसमें आपको अच्छी मालूमात भी देंगे इंशाल्लाह से, और फुल इंजॉय करें। सर्दी है, माल वैसे भी बहुत सस्ता है, तो अगर किसी भाई को चाहिए आप हैं और रब्ता करके, और पट्टे भी दिखाते हैं और ब्रीडर भी, आपको हर किस्म के जानवर खड़े हुए हैं। सर्दियाँ ना लोग इसलिए कम आ रहे हैं लेने वाले, और तो इसलिए जानवर सस्ते हैं। तो अगर आपको भी चाहिए आप हैं, रब्ता करें और चीज़ें आपको दिखाते हैं। वीडियो आप पूरी देखें, इंशाल्लाह से अच्छा मशवरा भी देंगे और अच्छे तरीके से आपको गाइड भी करेंगे, ठीक है। तो इसमें बड़े बकरे भी होंगे, छोटे हर किस्म के होंगे। वीडियो एंड तक ज़रूर देखें और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब लाइक करें। मोहम्मद साबिर गोड फार्म डेरा गाजी खान। मेरा नंबर पर्सनल जो है ना 0341 034 1995, ये नंबर मेरे पास चल रहा है, और बाकी और चीज़ें दिखाते हैं आपको जी। माशाल्लाह से सूने वाली बकरियां भी हैं और पट्ठे भी हैं, अभी ब्रीडर भी आपको दिखाएंगे, और वीडियो आप फुल देखें। सर्दी है ना, सर्दी की वजह से ये छोटे बच्चे हैं। ये जैसे सूने वाली बकरी खड़ी है, दांत दिखा लेना, 4 दांत हो चुकी है, और ये आप देखें ना। बाकी और पट्ठे भी आपको दिखाते हैं छोटे साइज में, और ये खड़ी है माशाल्लाह से। खुर्शीद पे क्या महंगी सारी लाट दा लाट 11 की क्या महंगे ना 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 अगो हटा नारन मादन, ये माते हैं। ये सारी फीमेल है माशाल्लाह से। बिल्कुल प्यारी लाट है, आप देख सकते हैं, जैसा कि बिल्कुल बेदाग है और कोई इनको डॉट नहीं है। तो अगर किसी भाई को चाहिए आप हैं, इंशाल्लाह से ये वाली लाट आपको मिल जाएगी। और सारी खीरी बच्ची है, 6 महीने 5 महीने इनकी उम्र है, और ये आप ब्रीडर भी आप चेक कर सकते हैं माशाल्लाह से। बिल्कुल ओरिजिनल और तोते नाक में है, 1 नंबर चीज। ये आप देखें जो पट्टे हैं ना, ये बिल्कुल ओरिजिनल है, दांतों में अभी तक बच्ची है। और भी चीज़ें आपको दिखाते हैं, वीडियो पूरी देखें माशाल्लाह से। शौक करना है तो पूरा करें, अल्हम्दुलिल्लाह फुल एंजॉय करें, और जानवर आपको दिखाते हैं। और ये आप देखें ना, बाकी बड़े साइज़ में भी खड़ी हैं, छोटे साइज़ में, हर किस्म के जानवर इंशाल्लाह से आपको मिल जाएगा। ये क्रॉस में आती है ब्लैक, और बहुत ही प्यारी बकरी है माशाल्लाह से। आप देखें ना, नकोड़ इसका, इसकी लंबाई चौड़ाई और हर चीज़ में ओके है। और इसमें और भी काफ़ी सारी खड़ी हैं, आपको दिखाते हैं, वीडियो एंड तक देखें। और इसमें ब्रीडर भी आपको दिखाएंगे जो कुर्बानी के हैं, और अगर असल चीज़ें लेनी है आप खुद हैं, और आप अपनी मर्ज़ी से और चुन चुन के लेके जाएं माशाल्लाह से। बिल्कुल नायाब चीज़ है। और ये टेडी में खड़ी है, आप देखें ना, खड़े कानों वाली वाइट टेडी है माशाल्लाह, बहुत प्यारी है। और ये चीज़ें आप देखें माशाल्लाह से, ये आप देखें छोटी हो जाएगी, अब बड़ी है और इससे बड़ी है। लेकिन ऑनलाइन पे लोग ऐसे ही करते हैं, और क्योंकि फ्रॉड होता है ना ज़्यादा, तो इससे बेहतर है आप खुद आएँ, देखभाल के लेके जाएं, वो अच्छी चीज़ है, ठीक है। जो चीज़ क्लियर आपको बताएंगे ना, वो आप सब भाइयों का फ़ायदा करेंगे इंशाल्लाह से, अच्छे मशवरे देंगे, अच्छे तरीके से हम गाइड करते हैं। और मेरा नंबर तो आपके सामने आ रहा होगा, 0341 034 1995। और भी चीज़ें आपको दिखाते हैं। अंदाज़न रेट आपको बता देता हूँ, अगर पट्ठें लेनी है तो 4-5 महीने की कम से कम, अगर वे प्योर में लोग हैं ना बगैर सिंगों के, वो 18-20 हज़ार की आएगी, 6 महीने की 7 की और 5 की भी। अगर सिंगों वाली लोग है 13-14 हज़ार की आ जाएगी आपको, क्योंकि सिंगों वाली और बगैर सिंगों का कोई फ़र्क नहीं होता, सिर्फ सिंग का होता है और बगैर सिंग का। जैसे बकरा होता है बगैर सिंग के, वो थोड़ा महंगा होता है, जो सिंगों वाला होता है वो सस्ता होता है। तो इसलिए अगर पट छोटा साइज़ लोग है 3-4 महीने का, कम से कम 14-15 हज़ार का होता है कम से कम। और अगर ओरिजिनल चीज़ लेनी है ना, हर किसी का अपना रेट होता है, अपनी कीमत होती है, तो चीज़ के ऊपर डिपेंड करता है। अभी बकरे आपको दिखाएंगे ना, बड़े साइज़ में भी हैं और छोटे में भी हैं। जैसे कि ये सर्दी की वजह से नहीं है, आप इनकी हालत देख सकते हैं, और ये 20 की रेंज में, और इससे सस्ते वाले भी आपको दिखाते हैं। और ये तकरीबन 25 वाले हैं, ये बड़े वाले हैं, और इससे ये 13-14 हज़ार वाली ये पट्ठें खड़ी हैं। और ये जैसा कि ब्रीडर खड़े हैं 22-21। ये इस जो लेवल के बकरे हैं ना, ये जल्दी सेल होते हैं, और अच्छे तरीके से जो है ना आपको काफ़ी फ़ायदा देंगे अगर ये चीज़ें अगर आपने लेनी है तो, मोटे साइज़ में और ख़ूबसूरत क्वालिटी में। और ईद पे बंदा सेल परचेज़ करता है, अच्छा कद और अच्छा वज़न करते हैं ये वाले बकरे माशाल्लाह से। ये आप देख सकते हैं, जैसा कि ये मोटे मोटे बकरे खड़े हुए हैं ना, ईद पे अगर 23-4 का लिया जाए ईद पे, कम से कम 60-70 हज़ार का तो आराम से सेल हो जाता है। और ये चीज़ें आप देखें, ये तकरीबन 20 वाले हैं, ये 20-20 हज़ार वाले हैं।
اور یہ بھی کھڑے ہوئے ہیں، یہ آپ دیکھیں۔ ابھی بڑے بکرے آپ کو دکھاتا ہوں اور ان کی رینج آپ کو کنفرم کرتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور جیسا کہ یہ بڑے بکرے کھڑے ہیں ماشاءاللہ سے فل سائز کے بریڈر ہیں، آنڈو بکرے ہیں، باقی خصی بھی ہوتے ہیں، ہر قسم کے ہوتے ہیں۔ آپ کو جس طرح کا بھی بکرا چاہیے نا آپ آئیں اور رابطہ کر کے ضرور آئیں، کیونکہ منڈیاں سستی اور مہنگی ہوتی ہیں نا، اس لیے بندہ اچھا مشورہ دیتا ہے، صحیح طریقے سے بندہ گائیڈ کرتا ہے، تو اس لیے باقی نمبر تو لکھا ہوا آ رہا ہوگا، میں نے آپ کو بتا دیا 0341 034 1995، آپ اسی نمبر پہ رابطہ کر کے آ سکتے ہو، کیونکہ منڈیاں تو روزانہ لگتی ہیں، منڈی کا کوئی ایشو نہیں ہے، کیونکہ جہاں سے چیز سستی ملے بندہ وہاں سے خریدے نا، اتنا سفر کر کے آتے ہیں لوگ اور پھر مہنگی چیز یا ہلکی لے کے جائیں، اس سے کیا فائدہ جہاں جانور بھی نہ ہو۔ تو بندہ صحیح طریقے سے انشاءاللہ سے آپ کو گائیڈ کریں گے، مزید بھی کرتے رہیں گے انشاءاللہ سے، اچھے مشورے بھی دیں گے، اور جس ٹائم بھی آنا ہو کال کر کے ضرور ہیں۔ اور آپ کو بریڈر ابھی چھوٹا سائز آپ کو دکھاتے ہیں بکریوں کا، ٹھیک ہے۔ سردی ہے نا، فل انجوائے کریں اور ویڈیو پوری دیکھیں، اور کیونکہ اچھے مشورے دینا ہمارا حق ہے، اور اگر اچھی چیزیں آپ خریدنا بھی چاہتے ہو نا، آپ خرید کے رابطہ بھی کر سکتے ہو، کیونکہ اچھی چیزیں اور بالکل مناسب پرائس میں جو ملتی ہیں، اور بندہ صحیح معنی سے گائیڈ کرے نا، وہ اچھی چیز ہوتی ہے، اچھا مشورہ بھی ہوتا ہے۔ اور جیسے مسلمانوں والا جیسے آپ پٹھیں لے رہے ہو، گوٹ فارمنگ کرنا چاہ رہے ہو یا بکرے پالنا چاہ رہے ہو نا، کم پیسوں میں اسٹارٹ بھی کر سکتے ہو، اور زیادہ پیسوں میں بھی۔ کم پیسوں میں یہ ہوگا تھوڑا ٹائم زیادہ لگ جائے گا نا، اگر ایک مثال ہے آپ 50 دانہ لینا چاہ رہے ہو، 100 لو، اس کی بجائے جتنا نگ بڑھاؤ گے نا وہ آپ کو زیادہ فائدہ ملے گا۔ اور اس میں جیسے ایک مثال ہے کہ 20 کی چیز لے رہے ہو، اس طرح کی آپ 13-14 ہزار والی لے لیں، وہ بھی ٹھیک ہے۔ اور جیسے کہ عید کا بکرا مہنگے سستے بھی ہوتے ہیں، ہر قسم کے ہوتے ہیں، وہ چیز کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے نا، جتنی اچھی چیز ہوتی ہے اتنے اچھے پیسے ہوتے ہیں۔ لیکن آپ میڈیم سائز استعمال کریں، جو جیسے بکرا ہے نا 20-22 کا 6-7 مہینے رکھ کے نا بندہ سیل کرتا ہے، اچھا منافع دیتا ہے، اور صحیح میں نے پراپر مکمل طریقے سے اس کو پالیں، اور اچھے طریقے سے اتنا بھی ہو جائے نا، تقریباً 70-80 ہزار کا تو کہیں بھی نہیں جاتا ہے۔ جو اگر چھوٹا بکرا لو، اگر اس کو 6 مہینے 8 مہینے محنت کرو، 8-10 مہینے کا وہ بکرا لیں جو آگے آپ کو محنت کرے اور اتنا جا کے بنے دوندا چوگا، تو آگے آپ کو زیادہ فائدہ ملے گا۔ اس لیے آپ کو بتاتا ہوں صحیح معنی آپ محنت کریں بکروں کے ساتھ، ثواب بھی کمائیں، الحمدللہ آپ کو روزی بھی اچھی بنے گی۔ سبسکرائب لائک کریں، اور مزید اچھے مکس بکرے آپ کو دکھاتا ہوں سستے والے، اور ویڈیو الحمدللہ آپ پوری دیکھیں ہماری۔ ابھی سستے بکرے دکھاتا ہوں، اگر سستے پیسوں میں بھی کام کریں نا وہ بھی سٹارٹنگ کر سکتے ہو، کیونکہ جو اچھا مشورہ ہے نا میں آپ کو دے رہا ہوں۔ اگر کم قیمت والے، جیسے کہ یہ کھڑا ہے چھوٹے کانوں والا بکرا، راجن پوری کراس میں آتا ہے، ٹھیک ہے، یہ کم پیسوں میں، اگر اس طرح کا بڑا 25 کا ملے گا نا، یہ اس طرح کا آپ کو 18 کا ملے گا، 6-7 ہزار روپے کا فرق آتا ہے بکرے کا۔ ابھی یہ دیکھنا 10 12 8 10 12 15 ہزار کی لیول میں یہ بکرے ہیں، جتنے بھی کھڑے ہو نا، یہ آپ دیکھیں، یہ چیزیں آپ غور سے دیکھیں، بڑے بھی ہیں چھوٹے بھی، ہر قسم کے کھڑے ہوئے ہیں، جس طرح کے بھی آپ کو چاہیے۔ اور یہ دیکھیں نا ماشاءاللہ سے یہ بکرا، جیسے کہ یہ چیزیں کھڑی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ دیکھیں، اور یہ دیکھیں، یہ کم پیسوں میں 10 ہزار سے لے کر 15 ہزار تک ان کی رینج ہے، جتنے بھی جانور میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ اور اگر اس طرح کے بھی چاہیے آپ زیادہ نگ جیسے بندہ پال کے بیچتے ہیں نا، اگر جو اصل چیز ہے نا 60 70 80 کے بکے گی، اگر مکس ہوگا عید پہ 35 40 45 کا عید پہ آپ کا بکرا بکے گا، کیونکہ اگر اچھا ہوگا نا اس کے پیسے اچھے ملیں، 2000 یا 3000 زیادہ ایکسٹرا آپ بکرے کا لگاؤ گے نا، بکرا اچھا مل جائے گا، آگے 20,000 30,000 بکرا مہنگا بکے گا آپ سے، کیونکہ اگر آپ 2-3 ہزار کا تھوڑا سا کام کرو گے نا، اوپر 10-20 ہزار بکرا نیچے جو ہے نا سیل ہوگا۔ اگر صحیح میں نے مکمل طریقے سے آپ بکرا پالے، ماشاءاللہ اچھا قد اور اچھا وزن کرتا ہے اور زیادہ فائدہ مند رہتا ہے، جیسے کہ یہ کھڑے ہوئے ہیں اور جیسے یہ ہیں، اور ہر چیز کا اپنا ہی ہوتا ہے۔ اور لیکن آن لائن کسی سے بھی نہ خریدیں، اگر آپ کو چاہیے آپ آئیں، اور آپ کو اپنی منڈیاں بھی آپ کو گھمائیں گے، اور جو اپنا فارم ہے وہ بھی آپ کو دکھائیں گے، جہاں سے آپ کو اچھی چیز لگے وہ اپنے انشاءاللہ سے آپ لیں، اور انشاءاللہ سے اچھے طریقے سے آپ کو گائیڈ بھی کریں گے، اچھا مشورہ بھی دیں گے، ٹھیک ہے۔ تو انشاءاللہ سے آپ ہمارے چینل کو آپ سبسکرائب کریں اور لائک کریں، دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کریں، اور مزید بھی اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے۔ اور یہ سستے والے جانور جو ابھی میں نے دکھائے ہیں،
اور انشاءاللہ سے مزید بھی اچھی ویڈیو بنائیں گے، کیونکہ اگر چھوٹا بکرا لینا ہے 20-22 والا عید پہ 60-70 ہزار کا تو آرام سے سیل ہو جاتا ہے۔ اگر لوگ 18, 15, 16 والا جیسا کہ یہ کھڑا ہے یہ 30-35 کا یہ بک جاتا ہے عید پہ، یہ آپ کو 10,000 15,000 منافع دے گا نا، وہ والا 30,000 40,000 50,000 ایک بکرا منافع دے گا اچھے والا، وہ بھی بہت زیادہ فائدہ مند رہے گا آپ کے